प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो गौहर साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आगाज़ करें। ज़रूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब लोगों का आने का बहुत बड़ा शुक्रिया। जब जब हम आपको बुलाते हैं तो हमारी दिल में एक ख्वाहिश होती है कि आपके साथ वो चीज़ें शेयर करें जो मुल्क और कौम की तरक्की के लिए हो, वो ऐसी चीज़ें हों जिसके लिए आवाम बेताबी से इंतज़ार कर रहे हो। मसलन खान साहब की जल्द रिहाई हो, महंगाई कम हो, कोई खैर वाली बातें हो। लेकिन जब जब हम आपको बुलाते हैं तो कुछ ऐसा वक़ूआ हुआ होता है जो हम आपके गोश गुजार कराते हैं ताकि अवाम के नज़र में हम उन चीज़ों को लेके आएँ कि मुल्क में क्या होने जा रहा है। वोट, हम समझते हैं वोट ही जमहूरियत है। हक़ राय दही का इस्तेमाल सही करना पार्लिमान का सुतून समझा जाता है। जो ये वोट सही इस्तेमाल हो तो सही लोग ईवान में चले जाते हैं और वो अवाम के हकीकी नुमाइंदे बनते हैं। इनको कोई मैंडेट चोर नहीं कहता और उन पे लोग इत्मीनाद करते हैं और उनके हर फैसले को लोग कबूल करते हैं। इसी के लिए जब बाई इलेक्शन होता है वो एक एहतसाब का दिन होता है। लोग खुशी के साथ जाके अपने नुमाइंदों का इंतखाब करते हैं। कल आपने देखा बाई इलेक्शन का दिन था, लेकिन दैट वाज अ डे ऑफ शेम, दैट वाज अ ब्लैक डे फॉर डेमोक्रेसी। इस तरह ब्लेटेंट और ओपन वायलेशन ऑफ लॉ मैंने अपनी ज़िंदगी में न कभी देखा और न मैंने कभी सुना। इतने पावरफुल लोग जो इतने ब्लेटेंटली करते रहे कि हमने आपके नोटिस में गुजार करवाया। कल हमें जाने का इत्तेफाक हुआ कल गुजरात में, और गुजरात की कई स्टेशनों में चले गए। हम आपको उनको आंखों दो का हाल बता रहे। एक पोलिंग स्टेशन पे हम जा रहे हैं जहां दरवाजे बंद थे। इनको जब पता चला चेयरमैन पीटीआई आया है तो अंदर से आवाज़ आई है कि गेट खोलो। मैं अंदर जाता हूं, प्रिजाइडिंग अफसर मुझे ये कह रहा है कि यहाँ तो 750 वोट है लेकिन पोल करवाए गए हैं 900 से ज़्यादा। दूसरे पोलिंग स्टेशन पे मैं जाता हूँ तो कोई और नहीं, पुलिस की मौजूदगी में इलेक्शन स्टाफ हमें यह कह रहा है कि यहाँ 120 वोट पोल हुआ है, लेकिन ये 3 बैलेट बॉक्सेस भरे पड़े हैं और ये 3 बैलेट बॉक्सेस भरे पड़े हुए हैं। ये सुबह के वक्त कराए गए हैं। ये हमें किसी और ने नहीं, इलेक्शन स्टाफ ने बताया है। ये इस बात की निशानी है, जब हम आपको बताते रहें कि इलेक्शन प्रोसेस में न सिर्फ ये कि पॉलिटिकल पार्टीज़ का लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, पार्टिसिपेशन होना चाहिए, कैंडिडेट का आज़ादाना होना चाहिए कि वो कैंपेन करे, बट लोगों के पास भी राइट हो कि वो आज़ादाना अपने हक़ राय दही का इस्तेमाल करें। एक पोलिंग स्टेशन पे जब सुबह जाया गया तो वहाँ कैंडिडेट का वालिद ये कह रहा है कि वोट तो ऑलरेडी डल चुके हैं, और वो ये रिकॉर्ड पे कह रहा है कि वोट ऑलरेडी डल चुके हैं, जबकि अभी वोट का टाइम शुरू ही नहीं हुआ था। इन सब चीज़ों को कल हमने थ्रू मीडिया इलेक्शन कमीशन के सामने उनके नोटिस में लेके आए। इलेक्शन कमीशन ने कुछ भी नहीं किया। हम इलेक्शन कमीशन से सबसे पहले ये मुतालबा करते हैं कि जिस तरीके से कमिश्नर रावलपिंडी ने एक कन्फेशन करके स्टेटमेंट दे दी थी, लेकिन वो उसका कोई पता नहीं चला क्या हुआ, लेकिन उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ने अपनी इंक्वायरी इमीडिएटली शुरू करवाई थी, जो कि हमारे साथ शेयर नहीं की गई। इसलिए हम सबसे पहले इलेक्शन कमीशन से ये मुतालबा करते हैं कि कल के जिन लोगों के जहाँ से पंजाब में ये रिगिंग हुई है, ब्लेटेंट ओपन रिगिंग हुई है, उन लोगों का नोटिफिकेशन हर सूरत रोका जाए। इसकी पहली इंक्वायरी करे, उन लोगों की इंक्वायरी जो हम आपके नोटिस में लेके आए। आप अपनी इंक्वायरी दे के क्या रिगिंग हुई है या नहीं हुई। रिगिंग हर सूरत हुई है, और अगर रिगिंग हुई है तो किसी का राइट नहीं बनता कि उसको नोटिफाई किया जाए एज ए रिटर्न कैंडिडेट फ्रॉम दैट कंस्टिट्यूएंसी। हम इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि वो इंक्वायरी का भी बता दे कि उन्होंने कौन से इक़दामात किए हैं कि ऐसे वक़ूए आइंदा नहीं होंगे। इलेक्शन कमीशन से
اور سپریم کورٹ سے ہم نے استدعا کی تھی جنرل الیکشن میں کہ برائے مہربانی ریٹرننگ افسران اور ڈسٹنگ ریٹرننگ افسران ایگزیکٹو سے نہ لیے جائیں، یہ ہمیشہ جوڈیشری سے لے۔ ہم ذاتی کا اپنے لیے نہیں کہہ رہے تھے، نہ ہمیں یہ معلوم تھا کہ ہم جیتیں گے۔ کل جب میں گیا ہوں، سیکرٹری جنرل صاحب گئے ہیں، تو ہم نے کسی ایک کو بھی نہیں کہا کیونکہ وہ پولنگ ڈے تھا کہ ہمارے لیے ووٹ کرے۔ ہم نے کہا زیادہ سے زیادہ تعداد میں نکلیں، اپنا حق رائے دہی استعمال کرے، جس کے لیے چاہے ووٹ کرنا چاہے آپ ووٹ کریں۔ الیکشن کمیشن عوام کو اس مرتبہ یہ باور کرائیں کہ بائی الیکشن میں آپ نے جوڈیشری سے ریٹرننگ افسران اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران کیوں نہیں لیے۔ 24 گھنٹے سے زیادہ ٹائم گزر گیا، جو کہ ہم آپ کے نوٹس میں لے کے آ چکے ہیں کہ یہ وائلیشن ہوئی ہے، آپ نے ابھی تک کچھ اقدام نہیں کیا۔ آپ کی کریڈیبلٹی پہ، آپ کی امپارشلٹی پہ، آپ کی اپنی کنسٹیٹیوشنل ڈیوٹی نبھانے پہ بہت بڑا کوشچن مارک آ چکا ہے۔ برائے مہربانی اس کو ہر صورت کلیئر کرے اور یہ انکوائری عوام کے ساتھ آپ ضرور شیئر کریں۔ اس کی بینیفیشری گورنمنٹ ہے، پنجاب کی حکومت اس کی بینیفیشری رہی ہے، اس گھناونے جرم میں برابر کے شریک ہے۔ ساری پولیس افسران وہاں جو موجود تھے، ہر پولنگ سٹیشن پہ، کل ایک پولنگ سٹیشن ہم گئے ہیں جہاں سے ہمارے 2 پولنگ ایجنٹ کو باہر نکال دیا گیا تھا، اور ایک نہیں 3 SHO صاحبان آئے تھے اور ان کی گاڑیوں نے راستہ روکا تھا۔ یہ بھی الیکشن کمیشن کے نوٹس میں ہم لے کے آ چکے ہیں۔ پولیس، پنجاب کی پولیس گورنمنٹ کے انڈر ہے، IGP کے انڈر ہے۔ الیکشن کے پروسیس میں کوئی بھی رخ نہ ڈالے، وہ اس گھناونے جرم میں شریک ہے۔ ہم انتظار کریں گے کہ الیکشن کمیشن اس گھناونے جرم سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے۔ ہم اپنا لائحہ عمل اعلان کریں گے، وہ آج ہی ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے۔ عمر ایوب صاحب آج آپ کے سامنے اس کے اعلانات کریں گے اور آپ کو زیادہ کوئی تفصیل بھی بتائیں گے، پلیز۔ شکریہ جی چیئرمین صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، پاکستان تحریک انصاف کے سینٹرل آفس اسلام آباد سے یہ پریس کانفرنس ہم لوگ کر رہے ہیں، اور بڑے ہی افسوس سے ایک بات کہنی پڑتی ہے کہ جو کل کا 21 اپریل کا بائی الیکشن پاکستان کے مختلف حلقوں میں ہوا، اور بالخصوص پنجاب میں، خواتین و حضرات، یہ الیکشن نہیں تھا، یہ ایک ڈھونگ رچایا گیا تھا اور عوام کی ٹیکس پیئرز کا پیسے کا ضیاع تھا۔ سب سے پہلے میں 2-4 چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پری پول ریگنگ جس طریقے سے کی گئی، موبائل انٹرنیٹ سروسز 24 گھنٹے پہلے پورے پاکستان کے ان جگہوں میں جہاں پہ الیکشن کنڈکٹ ہو رہا تھا وہاں پہ بند کر دی گئیں۔ آپ کا وائی فائی نیٹ ورکس بند کر دیے گئے، انٹرنیٹ سپیڈز بند کر دی گئیں۔ دنیا ٹرانسپیرنسی اور شفافیت الیکشن میں چاہتی ہے، یہاں پہ حکومت وقت جو بیساکھیوں پہ فارم 47 پہ شہباز شریف اور مریم نواز کی آئی ہے، وہ ٹرانسپیرنسی اور شفافیت نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ اندھیرے میں کام ہو۔ پوائنٹ نمبر 2، آپ کے بنیر میں ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفسر نے ایک خط لکھا، ریٹرننگ آفسر نے باجوڑ میں، وہاں پہ NA 8 میں باجوڑ میں آپ کے ریٹرننگ افسر نے خط لکھا، اور یہ سامنے ہے، آپ نے سارے ساتھیوں نے میڈیا پہ بھی دیکھا اور ہم نے ٹویٹ بھی کیا، اور ان صاحب نے کہا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز 5 قسم کی پاکستان میں آپریٹ کر رہی ہیں، ان کا نام بھی ابھی میں لیتا ہوں، اور اس انٹیلیجنس ایجنسی جن کے لوگ آئے تھے ان کا نام ہے جناب ISI انٹر سروسز انٹیلیجنس، اور یہ RO صاحب نے ان کا نام لے کے کہا کہ انہوں نے ہمیں زد و کوب کیا، ہمیں مارا پیٹا، اور ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، اور یہ انہوں نے لیٹر ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفسر باجوڑ کو لکھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ لیٹر آپ کی یاد دہانی کے لیے میں پھر رکھ رہا ہوں، یہ آپ کا لیٹر 25 مارچ 2024 کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے لکھا تھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل اور چیف جسٹس آف پاکستان صاحب کے نام پہ، اور اس پہ بھی انہوں نے کہا تھا
کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ ان کو زد و کوب کر رہے ہیں, ان کی فیملیز کو ہراساں کر رہے ہیں اور ان سے صرف ایک چیز مانگ رہے ہیں, اور لوور جوڈیشری کے لوگوں کو بھی ہراساں کر رہے ہیں اور زد و کوب کر رہے ہیں, اور ایک چیز ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جو فیصلے ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان, بشرا بی بی, چودھری پرویز الہی, شاہ محمود قریشی صاحب, ہمارے ملٹری پرزنرز, ہمارے مرد حضرات جو پابند سلاسل ہیں, خواتین ہماری پابند سلاسل ہیں, ان کے خلاف یہ فیصلے آنے چاہیے. یہ انٹرفیئرنس آپ کو انٹیلیجنس ایجنسیز کے حوالے سے یہ سامنے ہم نے رکھ دی پروف کے ساتھ, اور یہ ہم لوگ نہیں کہہ رہے, یہ گورنمنٹ کے آفیشلز اور جج صاحبان کہہ رہے ہیں. پوائنٹ نمبر 3 پہ آتے ہیں خواتین و حضرات. کل آپ کے ہی بھائی وہاں پہ تھے میڈیا کے, اور ہمارے سامنے میں ان ساتھیوں کا نام بھی لے لیتا ہوں جس طرح ان کو اٹھایا گیا تھا. 92 نیوز سے بلال سکندر صاحب, 92 نیوز سے نوید احمد صاحب, 92 نیوز سے فیصل مشتاق صاحب, اور GNN سے کیمرامین رئیس دلاور صاحب. جس بے دردی سے خواتین و حضرات ان صاحبان کو ہمارے سامنے پنجاب پولیس نے وہاں سے اٹھایا, گجرات کے چوک سے, اور ان کو مارا, اور ساروں کے سامنے ان کو مارتے ہوئے لے کے گئے, اور جس وقت ہم نے کنفرنٹ کیا آپ کے ان لوگوں کو پولیس کے, انہوں نے کہا کہ ہم لوگ ان کو چھوڑنے کی کوشش کریں گے, پر ہمیں نہیں معلوم یہ کون ہے. پولیس کی وردیوں میں ان کو خود یہ ان پولیس لوگوں کے نام میں لیتا ہوں, انہوں نے کہا یہ ایجنسیز مختلف پھیر رہی ہیں, اور ان ایجنسیز کے لوگوں نے پنجاب پولیس کا یونیفارم پہنا ہوا تھا. خواتین و حضرات, درندگی, لاقانونیت کی حد اور انتہا دیکھیں. اور میں آپ کو نام بتاتا ہوں, DPO گجرات اسد مظفر, یہ ساری چیز کو آرکسٹریٹ اور اس کو پلان کر رہا تھا اس درندگی کو. آپ کا ریٹرننگ آفیسر تابش محمود بٹ, بحیثیت اپوزیشن لیڈر اور سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف. اپوزیشن لیڈر آپ کو معلوم ہے خواتین و حضرات کہ قومی اسمبلی میں وزیر اعظم کے بعد نیشنل اسمبلی میں سیکنڈ سینئر موسٹ پوزیشن اپوزیشن لیڈر کی ہوتی ہے, اور اس کا سٹیٹس بھی فیڈرل منسٹر کا ہوتا ہے. اور پولیس نے ہمارا رستہ, میرے چیئرمین بیرسٹر گور صاحب کا اور میرا رستہ انہوں نے روکا. پنجاب اسمبلی کے ہمارے احمد صاحب کا, احمد بچر صاحب جو کہ پنجاب میں لیڈر آف دی اپوزیشن ہے, ان کا رستہ ان پولیس کے لوگوں نے روکا. ہم لوگ 3 گھنٹے وہاں پہ موجود رہے, پرامن طریقے سے رہے, اور انہوں نے کہا جی ہمیں آرڈرز ہیں کہ ہم آپ کو آگے نہیں لے کے جائیں گے اور اریسٹ کر سکیں گے. یہ ان کے آرڈرز تھے. آپ یہ اندازہ لگا لیں, جس وقت پولیس کا ایک SHO اور DSP اور SP انویسٹیگیشنز وہ کھلم کہیں کہ جی ہم لوگ مجبور ہیں, پر ہم لوگوں کے پاس یہ آرڈرز ہیں, تو اس ملک میں لاقانونیت ہوتی ہے, وہاں پہ جنگل کا راج ہوتا ہے, اور وہاں پہ وہی چیز ہوگی جو کہ جنگل کا بادشاہ ایکسیکیوٹ کرے گا کہنے کے لیے, جو کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بارہا بار کہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ خواتین و حضرات, میں ان پولیس افسران کے نام آپ کو ابھی بتاتا ہوں, اور ان کے خلاف انشاءاللہ تعالی ہم لوگ ایکشن کے لیے بھی موو کریں گے. اس پہ آپ کا DIG گجرات, آپ کے SP انویسٹیگیشن محمد ریاض, DSP اسد اسحاق, SHO راجہ احسن, SHO امیر عباس, اور 2 اور SHOs جو پولنگ سٹیشن پہ تھے اور رستہ روک رہے تھے اور ریگنگ میں ملوث تھے, SHO عمران اور SHO شفقت بھٹ. خواتین و حضرات, ان SPs اور پولیس کے اہلکاروں نے آپ کے میڈیا کے لوگوں کو زد و کوب کیا, مارا پیٹا اور ہمارا رستہ روکا. الیکشن کے قوانین آپ دیکھ لیں, وہاں پہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ ریٹرننگ افسر کا دروازہ, اس کے دروازے کھلے ہوں گے, اور جو کینڈیڈیٹس اور اس کے الیکشن ایجنٹس ہیں ان کو فری ایکسس ہوگی جس وقت وہ رزلٹ آ رہے ہوں گے. میں نے خود تقریباً 7 الیکشن لڑے ہیں. میرے دائیں طرف بیرسٹر گور صاحب, انہوں نے یہ ایکسپرٹ الیکشن لاز کے, صاحبزادہ رضا صاحب یہ پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں, ان کو حامد رضا صاحب خود الیکشن لڑ چکے ہیں.
ہم لوگ فیلڈ کے ورکرز ہیں, ہمیں معلوم ہے اپنی قوانین, اپنے لاز کا اور اپنے رائٹس کا. ہمارا وہ راستہ نہیں روک سکتے تھے. کھلم کھلا دھاندلی, جس طرح میں ریپیٹ نہیں کرتا جاتا ہوں جو بیرسٹر غور صاحب نے بات کی ہے, پر آپ کو میں نے سارے جو نام ہیں وہ آپ کو بتا دیے ہیں, اور آپ کے جناب والا جو درندگی کی انتہا وہ آپ کے سامنے رکھ دی ہے. کھلم کھلا پورے پنجاب میں یہی پروسیس ریپیٹ ہوا ہے, چاہے وہ لاہور ہو, چاہے وہ شیخوپورہ ہو, وہ گجرات ہو, پورے پنجاب کے حلقوں میں. اور وہاں پہ آپ ستم ظریفی دیکھیں کہ جو کینڈیڈیٹس فرض مال وہ شہباز شریف کی جگہ وہ آ رہے ہیں, تو شہباز شریف نے کم ووٹ لیے ہیں, اور یہ موجودہ کینڈیڈیٹ نے جس کو انہوں نے جعلی طور پہ الیکٹ کرایا ہے لاہور میں, اس نے زیادہ لی ہیں. مطلب آپ خود اندازہ لگا لیں خواتین و حضرات کہ نقل کے لیے بھی عقل چاہیے, پر بدقسمتی سے عقل کا فقدان ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہمارا آگے کا لائے عمل انشاءاللہ تعالی ہماری الائنس تحریک تحفظ آئین پاکستان, ہمارا ایک پوائنٹ ایجنڈا پاکستان میں آئین اور قانون کا تحفظ, فیصل آباد سے انشاءاللہ تعالی ہم لوگ آغاز کریں گے. اس کے فوراً بعد ہمارا جلسہ 5 مئی کو انشاءاللہ تعالی ہمارا ہوگا کراچی میں ہوگا, اور اس کے لیے پرمیشنز وہ بھی الائنس کے پلیٹ فارم سے ہوگا. اس سے پہلے ہم لوگ یہاں پہ پورے پاکستان کی صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پہ پورے پاکستان میں اس جمعے بعد جمعہ ہمارا جمعے کے وقت ہمارا پورے پاکستان میں جتنی صوبائی سیٹیں ہیں ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں, ٹکٹ ہولڈرز ہیں, ہمارے جو کینڈیڈیٹس الیکٹ ہوئے ہیں چاروں صوبوں میں ہم لوگ ایک مظاہرے کی کال کا اعلان کرتے ہیں اور کال کرتے ہیں, اور وہ بھرپور طریقے سے ہوگا. ریلیز نکالیں گے. فیصل آباد کا انشاءاللہ تعالی جلسہ وہ بھی اس کا بھی ہم لوگ اعلان کر رہے ہیں, جس کا بھی میں نے ذکر بھی کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے گجرات میں بھی ایک شاندار جلسہ وہ بھی ہماری الائنس کے پلیٹ فارم سے ہوگا, جس کا اگلے چند دنوں میں آپ کو تاریخ دی جائے گی. اسی طرح آپ کے جنوبی پنجاب میں, آپ کے شمالی پنجاب میں, یعنی کہ اس ایریا میں پنڈی کے علاقہ اور گردنواں میں یہاں پہ ہم لوگ کریں گے, اور سینٹرل پنجاب کے علاقوں میں ہم لوگ یہ جلسے کا انعقاد کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ کراچی کے بعد اور اگلے آنے والے دنوں میں ہم لوگ اندرون سندھ میں بھی جلسے کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ کے پی کے میں بھی وہاں پہ بھی بھرپور ہمارے جلسے ہوں گے. تو یہ جمعے کے دن ہمارا اس فکٹیشس, اس غلط الیکشن پہ, ریگڈ الیکشن کے اوپر ہمارا پورے پاکستان میں پروٹیسٹ ہوگا, اور ہماری یہ کال انشاءاللہ تعالی بھرپور انداز سے لوگ اس کو ہیڈ کریں گے, اور وہ آئیں گے اور اس پہ شرکت کریں گے. خواتین و حضرات, میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلوں آخر میں کہ یہاں پہ جس وقت ہم لوگ بات کر رہے تھے پولیس کے وہاں پہ اہلکاروں سے, اور ان کا ایک بار پھر میں نام لے لوں کہ آپ کی یاد دہانی ہو جائے. یہاں پہ آپ کے ایس پی انویسٹیگیشن محمد ریاض, ڈی ایس پی اسد اسحاق, ایس ایچ او راجہ احسن, ایس ایچ او امیر عباس, انہوں نے خود اس چیز کا اعتراف کیا کہ مختلف ایجنسیز کے لوگ یہاں پہ پھر رہے ہیں, اور وہ الاؤ نہیں کر رہے لوگوں کو اندر جانے کے لیے. انہوں نے رستہ روکا, اور وہ انٹیلیجنس ایجنسیز جو پاکستان میں آپریٹ کرتی ہیں ان میں ایک ہے انٹیلیجنس بیورو, دوسرا ہے اسپیشل برانچ, تیسری ہے فیلڈ انٹیلیجنس یونٹ, چوتھی ہے ملٹری انٹیلیجنس, پانچویں ہے آئی ایس آئی انٹر سروسز انٹیلیجنس. لہٰذا ان اداروں کے سربراہان کو سامنے آنا چاہیے اور بتانا چاہیے, اور قوم سے معافی مانگنی چاہیے کہ ان کی انٹرفیئرنس الیکشن پروسیس میں کیوں رہی. یہ خطوط جو کہ 6 ججز نے لکھا ہے, اس کے بارے میں ان کی معافی آنی چاہیے. یہ خط جو کہ آپ کے ریٹرننگ آفیسر NA8 باجوڑ نے لکھا ہے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کو, اور اس نے انٹیلیجنس ایجنسیز کا نام لیا ہے, ان کے اوپر بھی ان کا واضح موقف آنا چاہیے. ہم لوگ بحیثیت اپوزیشن یہی پوائنٹس انشاءاللہ تعالی خواتین و حضرات قومی اسمبلی میں پرزور طریقے سے اٹھائیں گے, اور اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے, کیونکہ ہم نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے خواتین و حضرات کہ ہمارا جو الائنس ہے تحریک تحفظ
आईन पाकिस्तान कि जब तक पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होगी हम लोग अपनी तहरीक जारी रखेंगे। और इस तहरीक में पाकिस्तान में इस वक्त जो महंगाई का जोर आया हुआ है गलत पॉलिसीज़ की वजह से, आप पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की वजह से देखें, क्योंकि जो पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं उन्होंने लॉ मिनिस्टर के ज़रिए परसों इजलास में जो जवाब दिया था वो गलत था और झूठ पे मबनी था। उसने इंटरनेशनल प्राइसेस के ऊपर इल्ज़ाम ठहराया कि कीमतें बढ़ रही हैं। यहीं पे प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हमने प्रूव किया था कि हुकूमत वक्त ने IMF के साथ मुआहदा किया हुआ है कि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी 870 अरब रुपए उन्होंने कलेक्ट करनी है, जमा करनी है, और वो टारगेट तजावज़ करके 970 अरब रुपए पे ले गए हैं। लिहाजा हुकूमत वक्त गलत बयानी से काम ले रही है। ये इंटरनल वजूहात की वजह से पेट्रोलियम और डीज़ल की कीमत और पेट्रोल की कीमत और मिट्टी के तेल की कीमतों में इजाफा हो रहा है और मज़ीद इजाफा होगा। बिजली की कीमत आपकी याद दहानी के लिए तहरीक इंसाफ की हुकूमत के वक्त 17 रुपए यूनिट थी, आज 85 रुपए यूनिट है। लोड शेडिंग जोर और शोर से शुरू है, लो वोल्टेजेस शुरू हो चुकी हैं। बिजली की कीमत 85 रुपए को टच करी है और 100 रुपए तक जाएगी। गैस की कीमतों में 4 गुना इजाफा ख़वातीन व हज़रात हो चुका है। लोग अपने मीटर्स वापस कर रहे हैं, बेरोज़गारी इंतहा पे पहुंच गई है, अवाम पिस रही है, नौजवान जो है वो बिल्कुल दिल बर्दाश्ता है। पाकिस्तान के सियासी और इक़्तिसादी हालात ठीक नहीं है। हुकूमत के प्लान्स के वो यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन या निजकारी करें वो खोखले वादे हैं, क्योंकि जिस मुल्क में इस तरह के भोंडे इलेक्शन हो जहाँ पे आइन और कानून का फुकदान हो वहाँ पे कोई भी शख्स आके इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं होता। बहुत शुक्रिया जी। ओवर टू साहिबजादा हामिद रज़ा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है बहुत सारी गुफ्तगू गौहर साहब और लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब साहब उसे कवर कर चुके हैं। मैं बहुत ज़्यादा बातें नहीं कहूँगा, लेकिन सिर्फ 2 से 3 चीज़ें हैं। सबसे पहले ये कि कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की सरपरस्ती में पंजाब की हुकूमत ने इलेक्शंस के अंदर, और उसे इलेक्शन कहना भी इलेक्शन की तौहीन है, उस प्रोसेस के अंदर जिस नंगी जारहियत, बेशर्मी, बेहयाई का मुजाहरा किया है उसके लिए कंडेम करने के अल्फाज भी हमारे पास मौजूद नहीं हैं। जिस तरीके से इलेक्शन कंडक्ट किया गया, जिस तरीके से ROs को ज़बरदस्ती उनसे रिज़ल्ट्स लिए गए और गवर्नर हाउस लाहौर में ख्वाजा इमरान नज़ीर की मौजूदगी के अंदर जिस तरह मुख्तलिफ़ लोगों को पैसे देने की वीडियो बनाई गई और जिन प्रेसिडिंग ऑफिसर्स ने पैसे लेने से इनकार किया उनको न सिर्फ वहाँ पर टॉर्चर किया गया बल्कि उनसे फोर्सफुली वहाँ पर फॉर्म 45 के ऊपर सिग्नेचर्स लिए गए। इसकी मजम्मत मैं नहीं समझता कि काफ़ी है। इसके लिए मैं ये समझता हूँ कि सियासतदानों ने को ठेका नहीं उठाया हुआ कि हमेशा गद्दारी के पर्चे, बगावत के पर्चे, आर्टिकल 6 का ट्रायल सियासतदानों के ख़िलाफ़ हो। मैं ये समझता हूँ कि मौजूदा इलेक्शन कमीशन और मौजूदा हुकूमत पंजाब, इनके ऊपर बगावत की FIRs होनी चाहिए, इनके ऊपर गद्दारी की FIRs होनी चाहिए, इनके ऊपर आर्टिकल 6 की FIRs होनी चाहिए, क्योंकि आईन पाकिस्तान का इतना खुल्लम खुल्ला इस्तेहसाल, इतना खुल्लम खुला मजाक पाकिस्तान की माजी की हुकूमतों के अंदर या माजी के इलेक्शंस के अंदर इस तरीके से नहीं उड़ाया गया। इसलिए हमारे लिए ये इलेक्शंस मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल हैं। हम इनके नताइज को मुकम्मल तौर पर, इलेक्शन कमीशन ने एक मरतबा फिर साबित कर दिया कि वो चोरों और डाकुओं के सो कॉल्ड चोरी शुदा मैंडेट का तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए या उनको ऐवान में पहुंचाने के लिए अपना रोल प्ले कर रहा है। दूसरी चीज़ जो मैं यहाँ पर अर्ज़ करूँगा कि रऊफ़ हसन साहब भी मौजूद थे, उमर अयूब साहब, गौहर साहब, इमरान खान साहब ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के हवाला से, मैं ख़ुद वहाँ पर मौजूद था, बड़ी वाज़िया डायरेक्शंस उसने दी थी। और मैं ये समझता हूँ कि फैसलाबाद का जलसा जिसकी तारीख़ आज रात को उमर अयूब साहब और गौहर साहब अनाउंस कर देंगे, जो फैसलाबाद डिवीज़न के स्टेक होल्डर्स हैं उनकी मुशावरत के बाद, क्योंकि उनकी आज शाम मीटिंग है,
رات تک انشاءاللہ یا صبح تک اس کی ڈیٹ اناؤنس کر دی جائے گی. وہ پنجاب کے اندر احتجاجی تحریک کی ابتدا کرے گا اور اس کے ساتھ ہی ہم ڈسٹرکٹ ٹو ڈسٹرکٹ جائیں گے. اب یہ ایک میراتھن احتجاجی تحریک ہے. ہم آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے دیکھیں کل بہت ساری جگہوں پر ایسا کنڈکٹ کیا گیا کہ اگر ہمارے لوگ اس کو ریزسٹ کرتے یا رسپونڈ کرتے تو خون خرابہ بھی ہو سکتا تھا, ملک کے اندر حالات بھی خراب ہو سکتے تھے. لیکن میں ان تمام امیدواران کو اور پاکستان تحریک انصاف کو, ان کے تمام اتحادیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اس کھلم کھلا وحشت و بربریت اور جارحیت کے باوجود انہوں نے ایک لا بائنڈنگ سٹیزن آف پاکستان ہونے کا ثبوت دیا اور انہوں نے آئین اور قانون کو اپنے ہاتھ کے اندر نہیں لیا. اور لاسٹلی یہ جو پنجاب حکومت کے اندر ایک ڈرامہ سیریز چل رہی ہے کہ کبھی لوگ تندوروں کے اوپر پہنچ جاتے ہیں, کبھی لوگ گندم کی کٹائی کے لیے پہنچ جاتے ہیں اور انہیں یہ نہیں پتا کہ داتری چلانی کی سائڈ سے ہے, کبھی لوگوں کے گھروں میں کیمرہ داخل کر کے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں, کبھی موٹر سائیکلز کے آگے پتنگ بازی سے بچنے کے لیے تاریں لگانا شروع کر دیتے ہیں. ان کا کام یہ نہیں ہے, ان کا کام عوام کی خدمت کرنا تھا. لیکن چونکہ چوری شدہ مینڈیٹ سے آئے ہیں اور ابھی بھی ان کا بنیادی مقصد صرف اور صرف اپنی کرپشن کو پروٹیکٹ کرنا اور مزید کرپشن کو جاری رکھنا ہے, اس لیے اب یہ جو احتجاجی تحریک آنورڈز یہاں سے سٹارٹ ہوگی. ہم ایک بات واضح کر دیں کہ یہ جو پنجاب کا انہوں نے ایک پاٹے خان قسم کا آئی جی لگایا ہوا ہے, اس کا انشاءاللہ ہم آئین اور قانون کے ذریعے اس بدماش کا احتساب کریں گے, کیونکہ چادر اور چار دیواری کے تقدس کو اس آئی جی کی سربراہی میں اور اس کی ڈائریکشنز کے اوپر جس طریقے سے پنجاب پولیس نے پامال کیا ہے اس کی مثال بھی نہیں ملتی. بزرگ عورتوں کو گلوں سے پکڑ کر, ان کے کپڑوں سے پکڑ کر گھسیٹا گیا ہے, ان کو گھروں سے باہر نکالا گیا ہے, لوگوں کی جوان بچیوں بہنوں بیٹیوں کے گھروں میں ہونے کا لحاظ نہیں کیا گیا, انہیں ٹارچر کیا گیا ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئی جی صاحب, یہ احتجاجی تحریک کی ابتدا ہو رہی ہے میرے شہر فیصل آباد سے, چونکہ ہم چاروں میں سے یہاں پر فیصل آباد کا صرف میں ہوں, تو میرا خیال ہے میں یہ استحقاق رکھتا ہوں کہ میں کہوں میرے شہر فیصل آباد سے ہو رہی ہے. آپ فیصل آباد اگر یہ بدماشی کریں گے, آپ چاہے ثناء اللہ کے کہنے پہ کریں, آپ چاہے مریم نواز کے کہنے پہ کریں, آپ چاہے کسی اور کے کہنے پہ کریں, اب ہم آپ کی بدماشی نہیں چلنے دیں گے, چاہے وہ محسن نقوی کیوں نہ ہو. چونکہ بدماشوں کا پہلے ہم نے ایک چہرہ دیکھا تھا پاکستان کے اندر اور پنجاب کے اندر, وہ رانا ثناء اللہ کی شیپ میں تھا. وہ سیکٹیرینسٹ کو پروموٹ کرتا تھا, وہ آپ کے ایکسٹریمسٹ جو ہیں ان کو شیلٹر پرووائڈ کرتا تھا, ان کو شدت پسندوں کو پناہ گاہیں پرووائڈ کرتا تھا. اب یہ ایک دوسرا فیس ہمارے سامنے آ گیا محسن نقوی کی صورت میں, جو کہ ایک بروٹل گیم کھیل رہا ہے. ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم بڑی طویل جدوجہد کے بعد یہاں تک پہنچے ہیں اور قومی اسمبلی میں بیٹھنے کے لیے نہیں پہنچے. ہمیں ہمارا مینڈیٹ واپس چاہیے, ہمارا سارے صوبوں کا مینڈیٹ ہمیں واپس چاہیے, وگرنہ اس احتجاجی تحریک میں جس حد تک آپ جائیں گے آپ جائیں. ہم انشاءاللہ عمران خان کے سنگ کھڑے ہیں اور تمام چیزیں عمران خان کی ڈائریکشنز کے اوپر ہو رہی ہیں, اور انشاءاللہ یہ احتجاجی تحریک کامیاب بھی ہوگی. اور یہ بدماش اور یہ ڈاکو, اور سب سے بڑھ کے لوگ تو کچے کے ڈاکوؤں کو رو رہے ہیں. کچے کے ڈاکوؤں کا سرپرست کون ہے؟ آپ میرے ساتھ چلے, میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ جنوبی پنجاب میں اور آپ کے سندھ کی بیلٹ کے سارے یہ حکومتی عہدیدار اس کچے کے ڈاکوؤں کے سرپرست ہیں. یہ سینٹرل پنجاب سے لوگوں کو کڈنیپ کرواتے ہیں. ہمارے فیصل آباد سے 4 لوگوں کو کڈنیپ کروا کے وہاں پہ 2-2 کروڑ 2.5 کروڑ روپیہ ان سے تاوان لے کے واپس بھجوایا گیا. تو موجودہ حکومت تو کچے کے ڈاکوؤں سے اپنا حصہ وصول کرتی ہے. بتے کے اندر تاوان کے اندر وہ کچے کے ڈاکو ہیں, یہ پکے کے ڈاکو ہیں جو ان کے سرپرست ہیں کچے کے ڈاکوؤں کے. اور انشاءاللہ اس تحریک کے ذریعے ہم ان ڈاکوؤں اور غاصبوں کا بھرپور احتساب کریں گے. بہت شکریہ جی, تھینک یو.
बाजोड़ से देखिए, जहाँ तक बाजोड़ का ताल्लुक़ है तो आपको याद होगा कि ये बाई इलेक्शन ऐसा था कि रेहान ज़ेब साहब की डेथ हो गई थी और उसके बाद ये इलेक्शन हो रहा था और रेहान ज़ेब का भाई मुबारक ज़ेब आया था, मेरे पास भी इधर आया था। हमें एक प्रॉब्लम से फेस होना हो रहा था और वो हमारा ये प्रॉब्लम था कि उस वक्त उस रेहान ज़ेब से पहले मुबारक ज़ेब से जो पहले इलेक्शन थे, इस मरतबा नॉमिनेशन फॉर्म सिर्फ फाइल किए थे मुबारक ज़ेब ने। हमारे जो दो कैंडिडेट थे नेशनल असम्बली के और प्रोविंशियल असम्बली के, वो ज़फ़र और गुलदार खान, ये ऑलरेडी फॉर्म फाइल कर चुके थे और हमारी कोशिश यही थी कि हमारी पार्टी जिस तरह अभी हमें वो सीट मिल गई है कोहाट वाली सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की, तो हमारी कोशिश थी कि हमें वो वाली एक सीट मिले। अदरवाइज़ रेहान ज़ेब जो है या मुबारक ज़ेब, उनका हमारे साथ राबिता हुआ है, वो भी खान साहब की सीट से जीते हैं और उनके इत्तेहाद उसके साथ हुए और उनके एतमाद के साथ हुए, तो हम वो भी अपनी ही कामयाबी समझते हैं। जी प्लीज़। देखिए, ये तो पहले दिन से हमें ये शकूक व शुबहात ज़रूर थे और हमने देखा था कि फॉर्म 45 भी पहले तैयार किया गया, लोगों को जाने नहीं दिया गया था, लेकिन जिस तरीके से ब्लेटेंटली इस मरतबा हुआ तो ये उन्होंने फॉर्म 45 को कन्वर्ट करके फॉर्म 47 जिस तरीके से रात के अंधेरे में करके किया था और सारे इंटरनेट और टेलीफोन सर्विस बंद करके किया था, इस मरतबा उससे एक स्टेप आगे था। वहाँ सवेरे लोग आ गए और उन्होंने स्टफिंग कर ली और सारा कुछ किया और हम इलेक्शन कमीशन के नोटिस में लेके आए। देखो, हम कोई गुरेला फोर्स नहीं है कि खुद जाके कहें और कहें कि ये बॉक्सेस आप निकालें, लेकिन जब इलेक्शन कमीशन को हम नोटिस में लेके आए कि आपका स्टाफ ही यही कह रहा है, हम ये तस्वर कर रहे थे कि आईन और कानून के मुताबिक ये आईनी फ़र्ज़ है इलेक्शन कमीशन का कि फ़ौरन ऐलान करते, वहाँ से रिपोर्ट लेते, इनका मॉनिटरिंग रूम किस चीज़ के लिए था, उसी वक्त रोक लेते, इंक्वायरी करा लेते और पोलिंग जो है वो बंद रखते। यहाँ पे एक सेकंड, मैं यहाँ पे एक ऐड कर दूँ, एक सेकंड मैं एक बात ऐड कर दूँ। यहाँ पे आपके जो बैरिस्टर गौर साहब बात कर रहे हैं ना, वहाँ पे आपके 4 मीडिया के साहिबान ने जो जुर्म किया वो आपको मैं बता दूँ ना, रईस दिलावर साहब GNN के, उनका कैमरा भी उनसे ले लिया गया, एक्सपेंसिव कैमरा था, पता नहीं उसका क्या हाल होगा, आप लोग पूछ लें। फैसल मुश्ताक साहब 92 न्यूज़, नवीद अहमद साहब 92 न्यूज़, बिलाल सिकंदर साहब 92 न्यूज़, 92 न्यूज़। इनका जुर्म ये था कि इन साहिबान ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौर साहब और लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब का इंटरव्यू किया था, मेरा ख्याल है 1.5 मिनट का, और वहाँ पे पंजाब पुलिस की वर्दियों में बकौल पंजाब पुलिस के इन लोगों का, जिनका नाम आपको मैंने दे दिया है, जो SHOs थे, जो DSP था, SP था, उन्होंने कहा जी हम लोग जो हैं वो बिल्कुल क्या कहते हैं, हमारे हाथ में कुछ नहीं है और ये हमें नहीं मालूम, ये इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग हैं पंजाब पुलिस की वर्दियों में। तो जहाँ पे इस तरह का माहौल हो ख़वातीन और हज़रात, वहाँ पे फिर आइन और कानून जो है वो नहीं होता, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जंगल का कानून है। जी देखिए, जहाँ तक कमेटियों का सवाल है, ये थोड़ा सा टाइम बीच बैक एंड फोर्थ लग जाता है। पहले वाला उमर साहब का हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह और बाकी भी साथ हो जाएंगे। इस हफ्ते में हम फाइनल कर रहे हैं सारी कमेटीज़, जो कमेटी में हमारा शेयर है 35 कमेटीज़ है, उसमें जितना हमारा शेयर बनता है वो कमेटी भी आइडेंटिफाई हुई है। इंशाल्लाह ताला वो सारी कमेटी इसी हफ्ते में सारी फाइनल हो जाएगी। वो मान जाएंगे, अगर नहीं मानते वो हमारा राइट है, वो हम उनके साथ डील कर रहे हैं। अभी तक उनकी तरफ से कुछ ऐसी रिजर्वेशन नहीं आई। बाकी जो हमारा है कि हम एहतजाज कर रहे हैं, देखिए हम पहले भी आपको बताते हैं, द मैक्सिमम वी कुड डू वी आर ट्राइंग टू डू इट। अब एक फोर्स के साथ है, इसीलिए हम बारहा कह रहे हैं। मैं क्यों कर आपको कह रहा हूँ कि ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी, इलेक्शन कराना
आईनी तौर पे इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। रात को हम मिलना चाह रहे हैं और हम जाना चाह रहे हैं कि जब आप फॉर्म 47 बना रहे हैं तो लॉ ये कह रहा है कि कैंडिडेट या कैंडिडेट के नुमाइंदगान या उसके इलेक्शन एजेंट वहाँ मौजूद होंगे, और हम कह रहे हैं कि यहाँ तक हम आए, हमारे हज़ारों लोग पीछे हैं, हम नहीं झगड़ा करना चाहते, हमारे सारे हज़ारों लोग पीछे हमने रख लिए, और हम चाह रहे हैं कि ये 5 बंदे हम आगे जाना चाहते हैं कि रिटर्निंग अफसर के सामने हम मौजूद हो, वो हमारे सामने फॉर्म 45 फॉर्म 47 बना ले। हमें क्यों जाने की इजाज़त नहीं दी गई, और हम अभी तक देख रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने कुछ भी नहीं किया। गौहर साहब एक मिनट, एक सेकंड। टिक्का खान साहब, आपने जो सवाल का जवाब दिया, जो बैरिस्टर गौहर साहब ने बात की, उसकी तो आगे मैं एक्सटेंशन करूँगा। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो सानिया भावल नगर हुआ था, उसकी हम लोग जुडिशल इंक्वायरी की बार कर रहे हैं। एक इम्पार्शल जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए, क्योंकि वो जब जुडिशल इंक्वायरी होगी तो तब जो है उसका जो आप बात कर रहे हैं उस ये चीज़ें सदेबाब उनकी होंगी। क्योंकि इस वक्त जो हुकूमत वक्त है या पंजाब पुलिस है, उनको कंबल परेड या डड्डू परेड जो है वो रास आनी शुरू हो गई है, वो उस चीज़ पे खुश होते हैं, वो ना हो तो उनका हाजमा नहीं होता बदकिस्मती के साथ। तो हम लोग चाहते हैं वो डड्डू परेड या कंबल परेड ना हो और आइन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। इस टाइम 2 किस्म के जो आपकी पार्टी लीडरशिप के ऊपर कारकुनान की तरफ से दबाव आ रहे हैं, उनमें से एक ये है कि जो पंजाब की क़यादत है उसके ऊपर सवालिया निशान उठ रहा है। एक तो आपसे मुतालबा किया जा रहा है कि एहतजाज, मैसिव एहतजाज, उसके लिए आप लोगों ने आज बता दिया। दूसरा, पंजाब की क़यादत के ऊपर भी कुछ सवालात उठ रहे हैं, क्या वो उसके ऊपर सोच विचार जारी है, कोई एक्सपेक्टेड है कोई तब्दीली? देखो, नहीं, पार्टी में होता है इख्तिलाफ, अगर कोई कहता है किसी का किसी पे ऑब्जर्वेशन है तो ज़रूर होता रहता है, और सारे लोग एक साथ नहीं होते। हमारी जो पंजाब की लीडरशिप है अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन काम कर रही है, बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, बड़े लाल रहे हैं, और इस सरकमस्टांसिस में बड़े टफ सरकमस्टांसिस से गुजरे हैं, और वो उनकी फैमिली जिस कर्व से गुजर रहे हैं ये हम आपको बता नहीं सकते कितने मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं, और इतने मुश्किल हालात में उन्होंने सारा मुकाबला किया और किया। तो फ़िलहाल कोई ऐसी चीज़ ऑन द कार्ड नहीं है कि हम पंजाब में कोई भी लीडरशिप को चेंज कर रहे हैं, और हमारे साथ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।